आज ये जो पीआईए की नजकारी है, प्राइवेटाइजेशन है, वैसे तो ओवरऑल जो प्राइवेटाइजेशन है उस पर हम अपना और पीपल्स लेबर ब्यूरो का पार्टी का मौक़िफ़ आपके सामने रखेंगे, लेकिन आज ख़ास तौर पर हम पीआईए को ज़रूर सामने रखेंगे, चूँकि इनको बहुत जल्दी है पीआईए को बेचने की। पहली बात यह है कि प्राइवेटाइजेशन पे ये 3-4 हमारे सामने आर्गूमेंट्स लेकर आते हैं, और पिछले दिनों जो निगरान हुकूमत में वज़ीर साहब थे, उन्होंने 32 प्रोग्राम किए सोलो मुख्तलिफ टीवी पे, जिसमें किसी एक दूसरे को नहीं बुलाया गया जो एक दूसरा नुक्ता नज़र भी पेश कर सके। कहते हैं जी प्राइवेटाइजेशन से चीज़ें सस्ती हो जाएंगी। अब मुझे ये बताएं कि आपने सीमेंट मिलें प्राइवेटाइज़ की, सीमेंट महंगा हुआ है या सस्ता हुआ है? घी मिले प्राइवेटाइज़ की, घी महंगा हुआ उसके बाद या सस्ता हुआ? खाद फैक्ट्रियां आपने प्राइवेटाइज़ की, खाद सस्ती हुई कि महंगी हुई? और इसी तरह से बाकी बेशुमार चीज़ें हैं। और शुगर मिले, बजाय इसके कि सस्ती हो, वो कार्टेलाइजेशन बन गई है इस पाकिस्तान के अंदर। और अभी जब ये पीआईए को ख़राब कर रहे थे, मुझे इस बात की नहीं समझ आती कि अगर कोई चीज़ बेचनी भी है तो आप उसको ख़राब करके बेचेंगे, अगर आप उसके मालिक हैं, उसको गंदा करके बेचेंगे। अगर कोई चीज़ में कमी है तो आप तो खूबियाँ बयान करेंगे ना। तो इन्होंने ये 3 दिन के लिए पीआईए को ख़राब किया। ये जो वज़ीर साहब थे फवाद हुसैन फवाद साहब, और जो कराची इस्लामाबाद और कराची लाहौर का जो टिकट था वो 20-25 हज़ार से 80,000 लाख रुपए का हो गया। यही वो चाह रहे हैं इस वक्त। और किसको देना चाहते हैं? मसलन ये एक बिल पेश हुआ दिसंबर में कौमी असम्बली के अंदर, वहाँ से सेनेट में चला गया। सेनेट में अभी पास नहीं हुआ था। ये बिल मेरे पास है, हम इसकी कॉपीज़ आपको दे देंगे। सेनेट से पास होता है 10 को, और उसमें जो कानूनी बात है कि उसमें जो इन्होंने अमेंडमेंट मेन की थी, वो अमेंडमेंट सेनेट उड़ा देता है, जिसमें फेडरल गवर्नमेंट को ये इख्तियार था कि वो प्राइवेटाइज कर सकती है, या वो मैनेजमेंट का लफ्ज़ डाल देते हैं ना। टेक्निकली वो चीज़ों को जब करना होता है तो इस तरह से करते हैं। और 15 तारीख को सदर साहब इसको असेंट करते हैं और गज़ट नोटिफिकेशन होता है। मगर ये 7 तारीख को प्राइवेटाइजेशन की मीटिंग करके पीआईए के लिए ये फैसला भी कर देते हैं। इतनी क्या जल्दी है? इस जल्दी के पीछे क्या मसला है आपका? क्यों बेचना चाह रहे हैं? किसको बेचना चाह रहे हैं? मैं ये भी सवाल करता हूं आज आपकी वसातत से, हुकूमत इस वक्त की हुकूमत से, कहीं आप बेचना चाह रहे हैं या खरीदना चाह रहे हैं? ये अहम सवाल है। अगर खरीदना चाह रहे हैं तो खुल के सामने क्यों नहीं आते आप? किसको देना चाह रहे हैं? पीआईए के लोगों को तो पता है, अवाम को भी बताएं कि आप किसको देना चाह रहे हैं। इतनी जल्दियां क्यों हो रही हैं कि बिल अभी पास नहीं हुआ, और जो आपका इख्तियार लेना चाह रहे थे वो सेनेट ने दिया नहीं, आप उससे पहले 7 तारीख को मीटिंग कर लेते हैं। अब पीआईए का ये रोज़ कहानियां सुनाते हैं जी, पीआईए बैठ गई, पीआईए मर गई, पीआईए ने बर्बाद कर दिया, मुल्क की तबाही कर दी। कल ये कहते थे कि हुकूमतों, एक और आर्गूमेंट है इनका कि कर्जे कम हो जाएंगे। जितने यूनिट्स आपने 300 से ज़्यादा यूनिट्स बेचे हैं, उससे कर्जे कम हुए इस मुल्क के बड़े हैं। फिर जी ये खसारे में जा रहे हैं। हुकूमत का काम तो नहीं है कि ये बिजनेस करे और खसारे में चीज़ें चलाए। कल आपने जीटीएस बेच दी, उसके इतने कीमती प्रॉपर्टी थी वो सारी बेच दी। अब आप दोबारा मेट्रो बस के ज़रिए शुरू कर रहे हैं, वही खसारे का फिर शुरू कर रहे हैं। अब कह रहे हैं कि नहीं, अब ये बड़ा हमने कोई आलीशान काम कर रही है। कल आप बंद कर रहे थे, कह रहे थे कि ये हुकूमत का काम नहीं। अब पीआईए को भी यही कह रहे हैं। एक तो पीआईए के जो एसेट्स हैं उन पे नज़र है। इन्होंने जो एहसासों की कीमत लगाई है वो 272 अरब रुपए की लगाई टोटल पाकिस्तान के। उसमें रूजवेल्ट होटल भी है, उसमें सब्सक्राइबर 19 ममालिक के अंदर बैरून ममालिक इसकी जायदादें हैं। पाकिस्तान के अंदर जो जायदादें हैं
اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے. مثلا یہ بلو ایریا والا ہے, اس کو ذرا دیکھ لیں. مثلا مشرف دور میں جو روزویلٹ ہوٹل کا جو آڈٹ ہوا تھا اور اس کی جو کمرشل پرائس آئی تھی وہ تقریباً $1 بلین سے زیادہ کی تھی. پچھلی حکومت بھی وہ ٹرمپ کے داماد کو دینا چاہتی تھی $600 ملین میں. یہ مشرف دور کی بات کر رہے ہیں. آج تو پراپرٹیز کی قیمتیں نیو یارک کے اندر اور بھی زیادہ ہیں. تو 272 ارب روپے سے زیادہ تو وہی بن جاتا ہے. پھر سکرائب ہوٹل ہے, 625 کمرے ہیں اس کے. کہاں پہ ہے؟ پیرس کے اندر. پیرس پہ کہاں پہ ہے؟ شانزے-لیزے اسٹریٹ پہ, جہاں میں سینٹی میٹرز کے اندر جگہ جو ہے وہ فروخت ہوتی ہے, سینٹی میٹرز کے اندر. اور پھر باقی بھی اسی طرح کی ساری پراپرٹیز ہیں اس کی 272 ارب روپے میں. پھر پی آئی اے کے پاس جو اصل ہے وہ تو ون ٹائم ایسٹ ہے نا. پی آئی اے کا جو اصل ایسٹ ہے وہ کیا ہے؟ 92 لینڈنگ روٹس ہیں. 92 جگہ پہ مختلف دنیا کے ممالک کے اندر پی آئی اے اتر سکتی ہے. پی آئی اے وہاں سے فلائٹ کر سکتی. ایک وزیر صاحب نے وہ بیان دیا تھا جس کی وجہ سے ہمارا بٹھا ہی بیٹھ گیا پی آئی اے کا. اب دوبارہ شروع ہو رہا ہے. صرف 40% جو ٹوٹل ریونیو ہے وہ ایک ملک سے آتا ہے, صرف انگلینڈ سے. آپ کا وہ بند پڑا ہے, ابھی شروع ہو جائے گا. لیکن اس وقت بھی اس کے باوجود پی آئی اے اس وقت پروفٹ میں چلے گی. ابھی مارچ کا مجھے یہ بتا رہے تھے, میرے ساتھ بیٹھے ہیں ہدایت خان صاحب ہیں, یہ پریزیڈنٹ ہیں, علی لشاری ہیں, رفیق خان ہیں, رمضان لغاری ہیں, باقی دوست ہیں. یہ بتا رہے تھے کہ مارچ کا کوئی 3 ارب روپیہ دے کر سٹی بینک کا پھر بھی 1.5 ارب روپیہ کمایا. تو اب تو یہ حج آپریشن بھی ہونا ہے اور روٹس بھی کھل رہے ہیں. یورپ اگر کھل جاتا ہے, پھر اگر آپ ایک چھوٹی سی ایک مثال میں اور آپ کو دوں, ایک کچن یہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. جو آپ بیٹھتے ہیں تو چائے وائے دیتے ہیں, کھانا دیتے ہیں, اس کی بیڈ آتی ہے, ایئر بلو آتی ہے اور کچن کوزین آتی ہے. وہ بیڈ دیتی ہے 1 ارب 32 کروڑ کی, اس کی لوئسٹ ہے. ایئر بلو کو ٹیکنیکلی آؤٹ کر دیا جاتا ہے ٹیکنیکل گراؤنڈس میں. تو 1.32 میں دے دینا جی, 1.32 میں اس کو 1.32 کی بجائے اس کو اٹھا کر دوبارہ پھر اشتہار دیا جاتا ہے اور اس کو 1.61 کر دیا جاتا ہے. 1 ارب 61 کروڑ کا کر دیا جاتا ہے. آپ ٹیکنیکلی اگر آؤٹ ہوگی, آپ نے ایک بڈ مانگی, ایک فارم ٹیکنیکلی آؤٹ ہوگی ہے, جو لوسٹ ہے اس کو دے دیں. نہیں دے رہے, دوبارہ سے پھر. اور یہ ایک داستان ہے, آپ ان سے بیٹھ کر سنیں پرزے کس طرح سے بک رہے ہیں, جیسے کوئی لوٹ کا مال ہو, اس کی سیر لگی ہوئی ہے. روز پھر کہتے ہیں جی جہاز, یہ جی دیکھیں پر جہاز بندے بڑے زیادہ ہیں. یہ بھی دنیا کی واحد مثال ہوگی, 2 افسر ہیں اور 1 ورکر ہے پی آئی اے. یہ کہیں دنیا میں ہے؟ آپ کے پاس ڈائریکٹرز کتنے ہیں, ایئر مارشلز کتنے بٹھائے ہوئے ہیں آپ نے؟ یہ فیصلہ جو ہے یہ کوئی یونین کرتی ہے کہ کتنے افسر ہوں گے؟ پروموشن یونین کرتی؟ یہ تو نہیں کرتی. تو یہ چیزیں جو ہیں اس وقت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہ پرائیویٹائزیشن کرنا چاہتے ہیں, بلکہ اس کے ذریعے کوئی اپنے بہت کسی لاڈلے کو جنہیں بینکس بھی پہلے دیے ہوئے ہیں اور بھی چیزیں دی ہوئی ہیں, ان کو یہ دینا چاہ رہے ہیں. ہم اس کے خلاف بھرپور مزاحمت کریں گے اور اس کو بالکل کسی قسم کی کوئی پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ نہیں ہونے دیں گے. ایک اور بات کہ اس وقت بجٹ کی آمد ہے. میرے ساتھ یہ کافی ساتھی آج لیبر کے بھی آئے ہیں. یہ بھی ہماری پیپلز یونٹی جو ہے یہ جیتی ہوئی ہے اس وقت. نظر شاہ صاحب ہمارے پنجاب کے پریزیڈنٹ بیٹھے ہیں. ہم حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ تنخواہیں پچھلے 5 سالوں میں نہیں بڑھائی گئی. کبھی 5%, کبھی 10%, کبھی 5%. مہنگائی کتنی بڑھ رہی ہے؟ 40%. تو اس حساب سے آج یہ مطالبہ ہم رکھ رہے ہیں کہ اس وقت مہنگائی کے تناسب سے, وہ تو اس سال کی ہے نا, لیکن جو پچھلے سالوں میں بھی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہوا, تو اس تناسب سے ہم 100% پینشنز کے اندر اور 100% تنخواہوں کے اندر اضافہ مانگ رہے ہیں.
سو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پرائیویٹائزیشن کی ہر شکل کی مزاحمت کریں گے. میں بطور انچارج پیپلز لیبر بیورو ممبر CEC پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تمام محنت کشوں سے اپیل بھی کرتے ہیں کہ آئیں, PIA کو ہم ٹیسٹ کیس بناتے ہیں اور اس پہ ہی شکست دیتے ہیں اس حکومت کو جو یہ تباہی کر رہی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اور بہت ساری باتیں ہیں کہنے کو, وہ ہم ایک پریس ریلیز کی شکل میں آپ کے سامنے آپ کو دے دیں گے. تو اگر کوئی کوشچن ہے تو آپ کر لیں. ہدایت بھائی اگر آپ بات کرنا چاہیں آپ کر لیں, تھوڑی سی کر لیں بات. ادھر پیچھے پریس ریلیز منگا لیں. آپ بات کریں, آپ بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت قابل احترام اور معزز صحافیوں حضرات, نہایت میرے قابل احترام پیپل لیبر بیورو کے انچارج چودھری منظور صاحب, میں تمام دوستوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ اتنے شارٹ نوٹس پہ آپ لوگوں نے شرکت کی, اور خاص کر چودھری صاحب کا بھی کہ بہت شارٹ نوٹس پہ تشریف لے کر آئے. اس سے پہلے کراچی میں ہم نے حضرت بانی صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس کی, اور اس میں اس نے کلیئر کٹ کہا تھا کہ یہ بالکل لا کی ویلیشن کر رہے ہیں, بالکل غلط کر رہے ہیں. یہ اس پہ بالکل کھلی بات ہوئی تھی. اس نے یہ کہا تھا کہ قانون کے مطابق یہ پرائیویٹائزیشن کے اختیار کیبنٹ کے پاس نہیں ہے, اس کا اختیار جو ہے صرف اور صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے, کیونکہ ایک صوبے کی ملکیت نہیں ہے, پورے ملک کی ہے. اور پورے ملک کے جو چیز اگر ہے تو اس کے لیے آپ کو تمام چاروں صوبوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا. اس کے بعد آپ کو پارلیمنٹ میں آنا پڑے گا, اور پارلیمنٹ کی اپروول کے بعد. لیکن اس وقت تو بندر بانٹ ہو رہی ہے, ہر بندے کوشش کر رہا ہے کہ یہ میرے حصے میں کتنا آئے گا اور میں کس طریقے سے اس کو بانٹ لوں. جس طریقے سے چوہدری صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ اسلام آباد لائٹ کچن کا افتتاح انہوں نے کر دیا بیچنے کا, پرائیویٹائزیشن کا, تو اس سلسلے میں ایک بندے نے اپنی ڈیمانڈ کی تھی کہ جی میں 132 پہ لے رہا ہوں, اور اس کو جب ایئر بلیو کو آؤٹ کر دیا گیا ٹیکنیکل طریقے سے, تو بجائے اس کو اسی 132 میں الاٹ کر دیتے, اس کو نہیں کیا, اس سے دوبارہ بٹ مانگی گئی اور اس کو 1 ارب 61 کروڑ روپے دے دیے گئے, جبکہ ہم خود چلا رہے تھے 60 کروڑ سے لے کر 80 کروڑ تک سال میں, اس میں سیلز بھی شامل تھی. اب یہ ڈبل قیمت پہ دے رہے ان کو, اور بلا وجہ 29 کروڑ روپے کا ڈفرینس ہے کہ جو ان کی اپنی ڈیمانڈ تھی اس سے زیادہ, ایک 3200 اور ایک 61 کا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ نہ میری ذاتی جاگیر ہے نہ کسی کی. اگر کوئی دعویٰ رکھتا ہے تو غلط رکھتا ہے, یہ تمام ملک کا مطلب ہے کہ ایک اثاثہ ہے. سیکنڈ یہ ہمارا ڈیفنس, سیکنڈ نمبر پہ ڈیفنس کا جو ہے نا, سمجھو اس کو کہ یہ بالکل برابر کے شامل ہے. تھرڈ یہ ایک ویلفیئر ایئر لائن ہے, کمرشل ایئر لائن بہت کم ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ رشیا میں حالات چینج ہو گئے, صرف اور صرف ہم ہی اٹھا کے لے کر آ رہے ہیں. یہ ذمہ لی ہوئی, باقی بھی اس ملک میں 4 ایئر لائن چل رہی ہے, کوئی بھی جانے کے لیے تیار نہیں. جواب کیا کہ جی وہاں حالات اچھے نہیں ہیں, صرف یہ جا کے لوگوں کو اٹھا کے لے کر آ رہی. اگر کوئی انٹرنیشنل دل رکھتا ہے تو وہ رکھ لیتا, ورنہ ان چاروں میں سے کوئی بھی نہیں جا رہے. اسی طریقے سے ڈیفنس کو ایکوموڈیٹ کرنا, پبلک کو ایکوموڈیٹ کرنا, یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی, لیکن یہ بھی اسی ایئر لائن کے ذمہ. جو مطلب ہے کہ لاسز کے اسٹیشن ہیں وہ تمام کے تمام ہمارے پاس. تو عزیز ساتھیوں, اس پی اے پہ جب بھی برا وقت آیا, میں تمام صحافی برادران کے مشکور ہوں کہ وہ 2016 کا تھا یا 2011 کا تھا, جس وقت کا بھی تھا, لیکن آپ لوگوں کی وسادت سے, آپ لوگوں کی مہربانی سے, اگر ہماری 40% ایفرٹس تھی تو تقریباً 60% ایفرٹس آپ لوگوں کی تھی کہ جو آج ای پی اے قائم دائم ہے. اور میں آئندہ بھی آپ لوگوں سے یہی امید رکھتا ہوں کہ آپ اس میں بھرپور حصہ لے کے اور ہمارا ساتھ دے کے, اور پبلک میں چیزیں جانی چاہیے کہ کم از کم پبلک کو پتہ چل جائے کہ جس کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے وہ ٹوٹلی غلط ہے. یہ آج بھی فراپوٹیبل ہے اور کل بھی فراپوٹیبل تھی. 2023 کا نامناسب حالات کہ بالکل پرسنل ہوا تھا فواد حسن فواد صاحب, تو اس نے اس وقت بھی 11 ارب روپے کا 2023 کا ہمارا پراپرٹ ہے, جب بالکل فیول بھی بند کر دیا گیا تھا, سب کچھ ہو چکا تھا. تو چودھری صاحب موجود ہے, میں چاہتا ہوں کہ چودھری صاحب آپ سے تفصیلاً بات کر لیں. میرے ساتھ میرے مرکز کے جنرل سیکرٹری صاحب ہیں, رمضان لغاری صاحب اسلام آباد کے پریزیڈنٹ ہیں,
सेक्रेटरी सेशन रफ़ीक खान मदई और मेरे कोलिशन पार्टनर में MQM के दोस्त हैं शाहिद, और पंजाब के सदर नज़र शाह साहब हैं पीपल लेबर ब्यूरो के। तो मैं चौधरी साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि आपसे तफसीलन बात करें। अच्छा, मैं एक मुतबादल प्लान भी सामने रख रहा हूँ, ताकि वो कहते हैं कि आप सिर्फ क्रिटिसाइज करते हैं, आपके पास प्लान क्या है, प्रोग्राम क्या है। 3 हमारे पास ऑप्शंस हैं। नंबर 1, लीज पे जहाज़ लेते हैं। दुनिया का 80% जहाज़ जो हैं वो ओन नहीं करती एयरलाइंस। आज अगर आपका यूरोप खुलता है तो आपको लीज पे जहाज़ लेने हैं, दुनिया के अंदर आपको मिल जाएंगे, और उसमें भी तबाही ना करें। जो पहले लीजेस हैं वो हमें पता है किसने क्या क्या उसके अंदर बर्बादी की। दूसरा, यहाँ पे सिविल एविएशन के दोस्त भी बैठे हैं, वो इस वक्त कोई 200 अरब रुपया प्रॉफिट कमा रही है। आप उसको क्यों, एयरपोर्ट्स क्यों बेच रहे हैं, उनको आउटसोर्स क्यों कर रहे हैं? आपने एक डिवीजन बना दी PIA की, सिविल एविएशन की। ये 2 सिस्टर ऑर्गेनाइजेशंस हैं। अगर उसके पास पैसे हैं, एक को चाहिए, तो आप उससे लोन लेकर जहाज़ ला सकते हैं और वो स्लोली उसको वापस कर देंगे। आपको गवर्नमेंट से कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। एक डिवीजन है। तीसरा, अगर फिर भी आपसे नहीं चलती, हम तो चाह रहे हैं कि इसमें आप इसको कमर्शियल बेसिस पे इसको चलाएं। ये जो बार बार कभी कोई आप एयर मार्शल लाकर बैठा देते हैं, कभी कोई बैठा देते हैं, तो वो तो चलाने के लिए नहीं आते, वो तो बंद करने के लिए आते हैं। अगर फिर भी नहीं चलती, तो हम ये आज बड़ा दावा कर रहे हैं कि आप इसको सारी मैनेजमेंट हमारे हवाले कर दें, यूनियन के हवाले कर दें, वर्कर्स के हवाले कर दें। हम आपको इसको प्रॉफिट में चलाकर दिखा देंगे। तो ये 3 हमने जो प्लान्स हैं वो भी आपके ज़रिए गवर्नमेंट के सामने रखें कि इसकी बंदरबाट ना करें। ये कौमी एसासे हैं, आप इनको ना बेचें इस तरह से। आपने स्टील मिल जब बंद की थी, आज 2 अरब रुपया उसकी गैस का बिल आज आप अप्रूव कर रहे हैं, उस वक्त क्यों नहीं दिया था? इतने साल हो गए, इतने अरबों रुपया आपने उसमें बर्बादी की। और ज़रा मुझे बताएं ना, उस वक्त जब आपने बंद की थी, उस वक्त पाकिस्तान में जो सरिया या लोहा था उसकी कीमत क्या थी और आज क्या है? आप एक मकसद के तहत ये सारा कुछ करते हैं, उसमें उसके पीछे एक सोच है, एक मकसद है। आप कंपटीशन क्यों नहीं कराते? आप एक मुस्बत कंपटीशन करवाएं ना जी। आप रियासती सरमायाकारी करें। आप रेलवे को बर्बाद किया है, आप सरमायाकारी किधर कर रहे हैं? आप मोटरवेज बना रहे हैं। क्या इंडिया के पास कम वसाइल है? वो अब मोटरवे शुरू कर रहे हैं। पहले उन्होंने रेलवे ठीक किया, आपने इसकी फ्रेट ट्रेन्स बंद कर दी, रेलवे की जो पैसे कमाता था वो सेक्शन बंद कर दिया। इसी तरह से मैं आपके दो मिसालें हैं। आज KESE, के इलेक्ट्रिक में लोग रो रहे हैं। आप 172 अरब रुपया साल का के इलेक्ट्रिक को अभी भी दे रहे हैं। ये कैसी प्राइवेटाइजेशन है? और उन्होंने वहां पे 10-10 घंटे, 14-14 घंटे की कराची के अंदर जो है वो लोड शेडिंग हो रही है। ये यहाँ पे PTCL आपने किया, 29 अरब रुपया खालस मुनाफा दे रही थी जिस दिन प्राइवेटाइज किया। 70,000 एम्प्लॉयज़ थे, आज 10,000 से कम एम्प्लॉयज़ हैं और आपको 1 रुपया नहीं मिल रहा। बैंकों की अलहदा से कहानी है कि इस वक्त कितना है, या रोजवेल्ट की कहानी तो आपको सबको पता है ना। वहाँ पे वो सिटी गवर्नमेंट को दे दिया है वहाँ पे, और वहाँ पे उन्होंने मुहाजिरीन को, जो रिफ्यूजीज़ हैं, उनको ठहराया हुआ है। आपको ने उसको जानबूझकर उसकी वैल्यूज़ और कल 40 अरब रुपए की अप्रूवल भी दे दी। ये तमाशा है जो सारा हो रहा है। तो हम इसकी हर शक्ल जो है उसकी ना सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि मज़ामत भी करेंगे। बहुत शुक्रिया। अगर कोई सवाल है